إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. اہل الحدیث پوری دنیا کو یہ دعوت اور یہ پیغام دیتے ہیں کہ اگر ہدایت چاہتے ہو تو ہدایت کے لیے اللہ مالک کا کلام اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اور اس کتاب و سنت کو پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تربیت یافتہ آپ کے صحابہ نے جس انداز میں سمجھا اس فہم کو ماننا اور تسلیم کرنا یہ نجات کا راستہ ہے. قیامت تک آنے والی انسانیت اگر نجات چاہتی ہے، خیر اور بھلائی چاہتی ہے، تو اس کا طریقہ کار یہی ہے کہ اللہ کے کلام، پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے فرمان اور پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے صحابہ کا فہم، اس کو مضبوطی سے تھام لیجئے. مالک بھی ہمیں یہی درس دیتا ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ، اے پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو، فاتبعونی، تو اللہ کی محبت کی کنجی اتباع محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں پنہا ہے. جو پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کی اتباع کرتا ہے وہ حقیقت میں اللہ سے محبت کرتا ہے، اور جب انسان اتباع کے راستے پہ چلتا ہے تو مالی خوشخبری سناتے ہوئے فرماتا ہے یحببکم اللہ، اللہ تم سے محبت کرے گا. اور جب اللہ کی محبت انسان کو مل جائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس سے اللہ محبت کرتا ہے تو سب سے پہلے جبرائیل علیہ الصلاۃ والسلام کو اس شخص کی خبر دیتا ہے. جبرائیل علیہ الصلاۃ والسلام فرشتوں میں اس انسان کے نام کا آوازہ بلند کرتے ہیں کہ فلاں ابن فلاں اللہ کا محبوب ہے، جبرائیل کا محبوب ہے، تمام فرشتوں تم اس سے محبت کرو. اور فرشتوں کی محبت کیا ہوتی ہے؟ انسان زمین پہ چلتے ہوئے گناہ کرتا ہے اور اللہ کے ملائکہ اپنے رب کے سامنے اللہ کے اس پیارے بندے کے لیے گناہوں سے معافی کی درخواستیں کرتے ہیں. یہ وہ راستہ ہے جس پہ امت جب تک نہیں چلے گی تب تک خیر اس کو نہیں مل سکتی. اس کا نتیجہ ایک تو انسان کو اللہ کا پیار ملا، آسمانوں میں اس کے نام کا آوازہ بلند ہوا، اور مالک فرماتا ہے وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، پھر تمہارے گناہوں کو اللہ معاف فرما دے گا، اور وہ بڑا معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. یہی بات میرے مولا نے ایک اور انداز میں سکھائی سمجھائی، مَنْ يُطِعِ الرَّسُولَ، جو اطاعت کرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں کسی شخصیت کا نام نہیں ہے، کسی اور ذات کا نام نہیں ہے، کوئی اور در میرے مولا نے نہیں دکھایا، بلکہ فرمایا جو اطاعت کرے میرے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کی، اس نے حقیقت میں کیا کیا ہے؟ مالک کا فرمان سنیے، فقد اطاع اللہ، اس نے اللہ کی اطاعت کی ہے، کیونکہ اللہ کے حکم سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانی جاتی ہے. تو جو پیارے حبیب کی بات مانتا ہے حقیقت میں وہ اللہ کی اطاعت کرتا ہے. ومن تولى، اور جو منہ موڑ لے، جو گردن پھیر کے پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کی اطاعت سے منہ موڑ لیتا ہے، تو پھر مولا فرماتا ہے ہم نے آپ کو ان پر نگران بنا کر نہیں بھیجا. پیارے حبیب کی زندگی میں آپ سے چہرہ موڑنے والے، آپ کی باتوں سے چہرہ موڑنے والے بد نصیب ہوئے، اور پیارے حبیب جناب محمد کریم فداہ ابی و امی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد آج کوئی شخص اللہ کے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت سے منہ موڑتا ہے.
پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث سے منہ موڑتا ہے تو حقیقت میں وہ بدنصیب ہے، وہ بدنصیب ہے جو اللہ کی رحمت سے اور اللہ کی اطاعت سے منہ موڑ رہا ہے۔ مالک مزید فرماتا ہے، آئیے اس انداز پہ غور کرتے ہیں، مولا فرماتا ہے وما آتاکم الرسول، جو تمہیں رسول دے دیں صلی اللہ علیہ وسلم، یا پھر کسی اور ہستی کا نام نہیں ہے، یا پھر کسی اور شخصیت کا ذکر نہیں ہے، بلکہ اللہ اپنے حبیب کی طرف ہی پوری انسانیت کے چہرے کو موڑ رہا ہے۔ وما آتاکم الرسول، جو تمہیں رسول دے دیں فخذوہ، اس کو پکڑ لو، اس پہ عمل کرو، اس کو اپنے سینے سے چپکا لو۔ وما نہاکم عنہ فانتہوا، اور جس سے رسول روک دیں صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے رک جاؤ۔ یعنی ہمارے گلے میں جو ہار اللہ نے ڈالا ہے وہ اطاعت محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، کہ پیارے حبیب کی اطاعت کرو، آپ کے راستے پہ چلو، آپ کی سنت پہ چلو، آپ کی حدیث کو اپنے سینے کا نور بناؤ، اپنی زندگی گزارنے کا طریقہ کار بناؤ۔ اور یہی بات پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر خطبے میں اپنے صحابہ کو یاد کروایا کرتے تھے، فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ، بہترین بات تو اللہ کی کتاب ہے، بہترین حدیث اللہ کی کتاب ہے، اللہ کی بات ہے۔ وَخَيْرَ الْهَدْيِ هَدْيُ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ، اور بہترین طریقہ وہ مصطفیٰ کا طریقہ ہے علیہ الصلاۃ والسلام، جس کی طرف آج علی وجہ البصیرہ صرف اہل الحدیث دعوت دیتے ہیں۔ تمام بزرگوں کی عزت کے ساتھ سب سے بڑھ کر عزت کا حق اللہ نے دیا ہے تو وہ پیارے حبیب کو دیا ہے۔ عزت ہم سب بزرگوں کی کریں گے، لیکن کسی کی بات فائنل اتھارٹی ہو، ہمارے لیے حرف آخر ہو، تو یہ ہستی امام الانبیاء، امام کائنات، امام اعظم، قائد اعظم، رہبر اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے۔ وشر الامور محدثاتها، اور بدترین طریقہ، بدترین راستہ وہ نئے کام ہیں، وہ دین کے اندر نئے کام بدترین کام ہیں۔ وَكُلُّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ، اور ہر کے نیا کام شریعت اسلامیہ میں دین کے نام پہ کیا جانے والا، ثواب کی امید سے کیا جانے والا، شریعت میں ہر نیا کام وہ بدعت ہے۔ وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ، ہر بدعت گمراہی ہے۔ وَكُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ، اور ہر گمراہی جہنم میں لے جانے کا ذریعہ بننے والی ہے۔ یہ پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام اپنے صحابہ کو ہر خطبے میں یہ درس دیا کرتے تھے، اور حقیقت میں یہ قیامت تک آنے والی انسانیت کے ساتھ آپ کا خطاب تھا، کہ بہترین بات وہ ہے جو اللہ کے کلام میں ہو، بہترین طریقہ وہ ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا، اور بدترین کام وہ ہے جو پیارے حبیب نے نہیں سکھایا اور اس کو آج دین بنا کے انسانیت اس پہ عمل کرنا شروع کر دے۔ یہی دعوت اہل حدیث ہے، یہی پیغام اہل حدیث ہے، یہی منہج اہل حدیث ہے، کہ جو اللہ کی کتاب سے مل جائے اس کے سامنے سر جھکا دیجئے، جو پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت سے مل جائے اس کے سامنے سر جھکا دیجئے، اور جو اللہ کی کتاب میں نہیں، پیارے حبیب کی سنت میں نہیں، وہ نیا کام ہے اور بدترین کام دین اسلام کے اندر نئے کاموں کا اضافہ ہے۔ پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کا ایک اور فرمان سنیے، آپ علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں، علیکم بسنتی، تمہارے اوپر میری سنت کو پکڑنا واجب ہے، لازم ہے، وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین من بعدی، اور میرے بعد میرے خلیفہ راشد خلفاء راشدین کی سنت کو پکڑنا تم پہ لازم ہے، اس کو پکڑ لو۔ بلکہ روایت کے الفاظ ہیں کہ اپنی دانتوں کے ساتھ، اپنی جاڑوں کے ساتھ اسے مضبوطی سے پکڑ لو، اور نئے کاموں سے بچو، کیونکہ ہر نیا کام بدعت ہے اور ہر بدعت گمراہی ہے۔ یہ پیغام ہے ہمارا، اس پیغام کو اپنے سینے سے لگائیے، اس پیغام کو آگے پہنچائیے۔ یہ اہل الحدیث کا پیغام ہے، یہ اہل سنت کا پیغام ہے، یہ سلفیت کا پیغام ہے، کہ اللہ کی کتاب سے جڑ جاؤ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے جڑ جاؤ۔ جو عمل کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ سے آپ کو نہ ملے، لوگوں نے اس کو کتنا ہی پیارا بنا کر پیش کیا ہو، اس سے اپنے چہرے کو موڑ لو، بدعات سے اپنے آپ کو بچا لو، اور کامیاب ہو گیا وہ جو سنت کے راستے پہ چل پڑا۔ سنت حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت کشتی نوح کے مترادف ہیں آج کے دور میں۔ اگر کوئی بچنا چاہتا ہے فتنوں سے، طوفانوں سے، آزمائشوں سے، مصیبتوں سے، آخرت کی بدنامیوں سے، تو اس کے لیے لازم ہے کہ وہ پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کی حدیث اور آپ کی سنت کو تھام لے۔ اللہ آپ کو برکتوں سے نوازے، خیر عطا فرمائے۔ جو بھائی اس پیغام کو سن رہے ہیں، اللہ ان پہ بھی رحمت فرمائے، جو اس پیغام کو آگے پھیلا رہے ہیں، اللہ ان پہ بھی رحمت کی برکھا برسائے۔ اور یہاں پر ایک بات میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ میرے نام سے بہت ساتھیوں نے فیس بک پہ پیجز بنائے ہوئے ہیں، جن کو میں جانتا نہیں ہوں، جو میرے ساتھ رابطے میں نہیں ہیں،
उस पर क्या अपलोड करते हैं क्या नहीं, वो मेरे इल्म में नहीं है और ना मेरा इस्तेमाल कर रहे हैं, तो ये क़ानूनी तौर पे, अख़लाक़ी तौर पे, शरी तौर पे नाजायज़ बात है। जो भाई मेरे नाम पे पेजेस बनाए हुए हैं उनसे मेरी दरख्वास्त है कि वो इसका नाम बदल दें, अल्लाह के लिए वो इसका नाम बदल दें। सिर्फ़ ये एक पेज जो हमारे आकिब भाई चला रहे हैं इस पे जो पोस्ट करते हैं वो मुझे दिखा देते हैं और मैं उसको चेक कर लेता हूँ, अगर कोई गलत चीज़ हो तो मैं उनको मना कर देता हूँ। इसके अलावा और कोई ऐसा पेज नहीं है फेसबुक पे जो मेरे नाम से बना हुआ है, जो मेरी निगरानी में चल रहा हो या जिस पे पोस्ट होने वाली चीज़ों को मैं चेक करता हूँ। तो इसलिए उन भाइयों से मैं फिर दरख्वास्त करूँगा कि वो मेरे नाम पे बने हुए जितने पेजेस हैं उनको डिलीट कर दें या उनका नाम चेंज कर दें। जज़ाकुमुल्लाह खैर, बारकल्लाहु फीकुम व अलैना अल बला, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।